सर्टिफाइड झूठे हैं। बड़े बड़े इनके सहाफ़ी बरखा दत्त की मैं बात करूं तो उनकी बात पे कौन यकीन करेगा। उनकी टाइमलाइन अगर आप जाकर उठाकर देखें तो उन्होंने तो पाकिस्तान के हर शहर पर अटैक करवा दिया था और बाद में माफी तक नहीं मांगी। माफी तक नहीं मांगी। सेनेटर शहरी रहमान साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद इस हवाले से बात भी कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम शहरी साहिबा एंड गुड मॉर्निंग एंड मेनी कंग्रेचुलेशंस टू यू। शहरी साहिबा ज़रा मैं आपसे चाहता हूँ कि आप भी जो भारतीय मीडिया का किरदार था इस पूरी जंग के अंदर, जो इन्होंने किरदार अदा किया जिसमें इन्होंने जल्दी के ऊपर तेल डालने की भरपूर कोशिश की, अर्नब गोस्वामी की बात की जाए, फिर हम देखते हैं अंजना, रूबिका, चित्रा, बरखा, ये सब पूरी रात बैठ के शादियाने बजाती रहीं और मिस इन्फॉर्मेशन के और उसके बाद झूठों के। और बरक्स इसके पाकिस्तानी मीडिया ने जो किरदार प्ले किया, जो रोल प्ले किया ज़िम्मेदारी का और सच्चाई दिखाई आप अपने व्यूअर्स को, आप कैसे देखती हैं सब सूरत हाल को? जी शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम और गुड मॉर्निंग आप दोनों को भी और आपके व्यूअर्स को। मैं आपको 2 मिनट सुन रही थी तो मुझे भी हंसी आने लगी कि देखिए किस तरह ये हिंदुस्तान के मीडिया ने अपने आप को बिल्कुल अपनी साख को मट्टी में मिलाया है। मेन स्ट्रीम मीडिया की मैं बात कर रही हूँ, जो कहीं दुनिया में नहीं होता। जो आप लोग तो अपने आप को सुरखरू कर चुके हो अपनी मैच्योरिटी और रिस्पॉन्सिबल फैक्ट चेकिंग के साथ। इन्होंने ना फैक्ट चेकिंग की, मुझे लगता है कि फैक्ट चेकिंग तो दूर की बात है, इन्होंने एक मन घड़त नैरेटिव बनाया, उसको आगे ले जाते रहे। और जैसे आपने कहा कुछ लोगों ने तो और बड़े बड़े मकबूल एंकर्स ने पाकिस्तान के बहुत सारे शहर तबाह कर दिए। तो ये देखिए किस लेवल का अब वो मुल्क किस बात पे, देखिए मीडिया का बहुत बड़ा किरदार होता है, उसको रियासत का एक हिस्सा, एक सुकून कहा जाता है, क्योंकि बगैर मीडिया की सच्चाइयों के आप आगे बढ़ नहीं सकते। अगर मीडिया रोज एक मतलब कभी कभी हो जाता है, देखिए आपके चैनल से हो जाए, आपके मुंह से कोई बात निकल जाए, लेकिन ये नॉर्म नहीं होता, ये डे टू डे सिचुएशन नहीं होती। और उन्होंने नॉर्म सेटिंग की है जंग के दौरान कि वो बिल्कुल अब जो भी खबर निकालेंगे वो या तो गुस्से और जलालियत से भरी होगी, एंड अनअट्रैक्टिव जलालियत, और दूसरा वो फैक्ट से और हकीकत से बिल्कुल दूर जाके आपको ले जाएंगे, अपनी मर्जी का अपनी सोच में ले जाएंगे, जो मतलब आप ये नहीं समझ सकते ये ख्याली पुलाव बना के आपको पेश कर रहे हैं खबरों की तरह। खबरों का एक इंटेग्रिटी होती है जो उन्होंने बिल्कुल तोड़ दी। अब जब वो कुछ ऑफर करते हैं, उनकी आवाज़ पूछेगी और गुस्से से पूछ भी रहे हैं उनके लोग कि ये क्या आपने हमें सीख किया था जी, आपने तो कहा था पाकिस्तान तो आधी रात लगी आपको बिल्कुल फ्लैटन करने में, ठीक है, बिल्कुल रबल में बनाने में, और उल्टा हम बर्दाश्त कर रहे हैं, फेस कर रहे हैं उनका। तीसरे दिन के बाद ऑनस्लॉट, हमारे जेट्स गिर गए, क्या हुआ ये सब कुछ। इंडियन एयरफोर्स फ्रैंकली ग्राउंडेड हो गई थी। तो उस पर जब ये उल्टा वार हुआ है और पाकिस्तान की कन्वेंशनल कैपेबिलिटी डिटरेंस की नजर आई है, मतलब हतमी तौर पे नजर आई है, और हकीकत में उन्होंने कुछ देखा और टीवी पे उन्होंने कुछ और सुना, तो ऐसा लग रहा था कि कोई फिल्म चल रही है जी। और बॉलीवुड फिल्में भी इस तरह की होती हैं, और वो यही चला रहे थे। वो बॉलीवुड और खबर में कोई मतलब डिफरेंशिएट नहीं कर। शहरी साहबा, ये तो चले एक जंग के उसमें वो अपनी कुछ विक्ट्री बताने की कोशिश में भी थे, हम चले इधर अगर ये सोच लें, लेकिन ये वो लोग हैं जो हमेशा से दहशत गर्दी के इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाते हैं। फिर उन्होंने उससे पहले इतने टाइम इन्होंने झूठ का ये बयानिया बनाने के बाद कहा जंग करो, हमला करो, अपनी गवर्नमेंट को इन्होंने कहा कि जाके आप अटैक करें। इन्होंने जंग का माहौल बनाया, तो पूरा मीडिया एक वॉर ग्लोरिफिकेशन में हमें नज़र आया, वॉर मॉन्गरिंग करता नज़र आया। बड़े बड़े सहाफ़ी जिनकी एक क्रेडिबिलिटी थी, वो क्रेडिबिलिटी खो दी। तो आपके ख्याल में इनकी पब्लिक इन पर ट्रस्ट करेगी अब? देखिए पब्लिक जो है वो उनके पास जब टाइम होगा फैक्ट और फिक्शन में से फैक्ट निकालने का, आम शहरी को नहीं होता, वो आपको ट्रस्ट करते हैं बिल्कुल। और जब एतमाद का फुकदान होने शुरू हो जाता है तो आहिस्ता आहिस्ता इनके लोग खुद सवाल करेंगे और कहेंगे भाई ये हमें कुछ पेश कर रहे हैं, हमें तो चेक करना पड़ेगा, क्योंकि कल सुबह तक तो हम समझ रहे थे कि ये पूरा नक्शा ही खत्म बदल चुका होगा, यही इन्होंने खड़ा था।
تو اور انہوں نے دیکھا الٹا ان کے ساتھ ہوا کہ ہندوستان بھاگتا آیا سیز فائر کے لیے. اور دیکھیے سیز فائر کوئی بری چیز نہیں ہے, میں ان کی طرح بدتمیزی سے بات نہیں کروں گی. سیز فائر بالکل پہلے دن سے ان کو سوچنا چاہیے تھا جنگ میں کس طرح لے کے آئے ہیں پورے خطے کو, اور جنگ میں انہوں نے ڈھکیلا پاکستان کو. پاکستان نے 3 دن ریزسٹ کیا جی, یہ بہت اہم بات ہے کہ انہوں نے جنگ میں ڈھکیلا پاکستان کو. یہ آپ روز کہہ بھی رہے ہیں, لیکن میں کہہ رہی ہوں کہ ہمیں اس بات کو بھولنا نہیں چاہیے کہ بھارت نے 4-5 لوگوں کو ٹیررسٹ بنا کے جو بھی کیا, چاہے وہ فالس فلیگ تھا یا ان کا سیکیورٹی فیلئر تھا. اب جو بات پوچھنے کی ہے کہ کل کو یہ 5 لوگ کھڑے کر دیں, کوئی بھی وہاں ٹیررسٹ دھماکہ حملہ ہو جائے اور یہ کہیں کہ یہ جنگ کا جواز ہے, تو یہ تو نہیں نارملائز ہو سکتی بات جی. اس کو ہم ایکسیپٹ نہیں کر سکتے کہ آپ ایکٹ آف ٹیررزم کو ایکٹ آف وار سے ایکولائز کر دیں. یہ دونوں نہیں چل سکتا یہ معاملہ اس طرح. شہری صاحبہ, ان کے ہم ڈیموکریسی کے بڑے کلیم کرتے ہیں, بڑے ہم دنیا کی بڑی جمہوریت ہیں. آپ کیا سمجھتی ہیں اب اس کانفلکٹ کے بعد جس طرح بھارت کو اب بے عزتی کا سامنا ہے, انٹرنیشنل میڈیا ایکسپوز کر رہا ہے, CNN کے نک رابرٹسن بتا رہے ہیں کہ بھارت نے کیسے گھٹنے ٹیکے اور کہا ڈونلڈ ٹرمپ سے, امریکہ سے کہ روکو کسی طرح پاکستان کو, اور بھی بہت خبریں آ رہی ہیں, ان کی اپوزیشن کا کیا کردار ہونا چاہیے اس وقت؟ جی بالکل صدف, آپ نے صحیح سوال پوچھا. اپوزیشن کو فوری طور پر سوچنا چاہیے کہ خود احتسابی ان کے ملک کی, ان کی رژیم کی, ان سے ہی شروع ہوگی. کیونکہ میڈیا کو تو آپ نے سیکھ لیا ہے کہ جی وہ لکھا پڑھا کے ان کو جو پتا ہے وہی کرتے ہیں, بلکہ اس سے آگے 10 ہاتھ چلے جاتے ہیں. تو ان کی اب ساتھ نا کریڈیبلٹی نہیں. تو اب اپوزیشن کے سوائے 2-3 آؤٹ لیٹس کے جو انہوں نے بین کیے ہوئے, اور سچ کو کے دروازے تالے تو انہوں نے ویسے ہی لگا دیے ہیں. سچ پہ سارے بین, آدھے سے زیادہ ہندوستان سینسرشپ کا سامنا کر رہا ہے. ملک کے اندر اور ملک کے باہر بھی وہ ایکسیس نہیں کر پا رہے. پاکستان کے ویب سائٹ اور پاکستان کی رپورٹنگ وہ ایکسیس نہیں کر پا رہے. وہ اپنے آپ کو اس وقت فتح کی مبارکباد دے رہے ہیں. اتنا جھوٹ وہاں گھڑا گیا ہے, لیکن سوال اٹھ رہے ہیں. اور میڈیا, انٹرنیشنل میڈیا سے پھر دیکھو, میں کہوں گی دنیا گول ہے. یہ باتیں ایک ہفتے میں ان کو ساری عیاں ہو جائیں گی, جو ہوتے ہوتے پہنچ جائے گا. اور اپوزیشن پوچھے یہ سوال کہ جی آپ نے کس جنگ میں ہمیں گھسیٹا, اور کیا آپ کو کیا کھویا آپ نے اور کیا پایا. تو پانے میں تو ان کو جی 0 ملا ہے نا. شہری صاحبہ, آپ کا بھی میڈیا سے کافی گہرا تعلق رہا ہے. ایک چیز کا کریڈٹ تو انڈین میڈیا کو دینا بنتا ہے کہ دے ہیو انوینٹیڈ اے نیو فارم آف جرنلزم وچ از کالڈ فکشنل جرنلزم. اب آپ سے سوال میرا آپ سے بیسیکلی یہ ہے کہ اب ڈپلومیسی ہوگی, اب ٹیبل ٹاک ہوگی, اب ڈائلاگ ہوگا, اور اس پہ 2 چیزوں پر بڑی اہم بات ہوگی. ایک تو مسئلہ کشمیر پر ہوگی, دوسری جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ جو ہر سال 2 سال 3 سال بعد مار کھانے کے لیے آ جاتے ہیں وہ ہوگی. تیسری چیز ہوگی انڈس واٹر ٹریٹی. کیا دیکھتی ہیں آپ, کوئی امکان نظر آ رہا ہے آپ کو کہ بھارت اس کے اندر جو ہے وہ مظاہرہ کرے گا ایک عزم کا, یا پھر وہ بھاگ جائے گا ایز آلویز؟ جی دیکھیے, اس وقت جو وہاں صورت حال ہے وہ اس وقت شوق میں ہے کہ پاکستان نے اس پر اتنا لمبا جوابی حملہ کیسے کیا. وہ 12 گھنٹے ہی چلا, اور 12 گھنٹے میں ان کے 14 طبق روشن ہو گئے. آئی ایم سوری, میں کبھی جنگ کو گلیمرائز نہیں کرتی, لیکن ہوا ایسا ہی ہے. سچ تو یہ ہے. ٹھیک ہے, ہمیں بھی انہوں نے 77 ڈرون پھیلائے, وہ تو داغے ہم نے شوٹ ڈاؤن کیا. اس طرح ساری باتیں آپ کو پتہ ہے. انہوں نے ایئر بیسز اٹیک کیے, انہوں نے اٹیک کرتے کرتے ہمیں اس نیچ پہ رہا ہے کہ ہمیں پھر اپنا رسپانس دینا پڑا. میچور رسپانس اور ریسٹرینٹ. خیر آگے آپ کچھ ہے نا کہ یہ بھاگیں گے, یہ کیونکہ اس وقت زخمی ہیں. مطلب ان کی جو سانس ہے, ان کی ذہن ہے, وہ اس وقت شوق میں ہے کہ ٹراما میں ہے کہ یہ ہوا کیا ہمارے ساتھ. ہم تو کچھ اور, یہ فرینکلی کچھ اور توقع کر رہے تھے. وہ سمجھ رہے تھے کہ وہ پاکستان کو کسی بھی چیز میں پسپا کر دیں گے اور جلد پسپا کر دیں گے. اب ان کو سوچنا پڑے گا کہ آگے کیسے جانا ہے. یہ بالکل میری نظر میں آئی کوڈ بی رانگ, تیار نہیں ہوں گے. ان کو آمادہ کرنا پڑے گا, اور ان کو یہ بھی مرچیں لگیں گی کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جو ظاہر ہے بھارت اور امریکہ کا اس وقت بہت کلوز الائنس ہے,
انہوں نے پاکستان اور انڈیا کو ایک ساتھ بار بار مینشن کیا، ایکویپمنٹ سے کشمیر کی بات کی. Yes. تو جی پانی کا حل ظاہر ہے سندھ پاس معاہدہ، کشمیر کا مسئلہ، بیرینا اور دہشت گردی، میں سمجھتی ہوں ان تینوں چیزوں پہ بات کرنا بہت ضروری ہے. ادر دین نارمل پروٹوکال کہ آپ کے مشنز چلیں، آپ کے ہائی کمیشن چلیں، اس طرح نہیں کام چل سکتا. یہ چاہ رہے ہیں کہ مفلوج کر دیں پورے خطے کو، وچ از یو نو 1/5 آف ہیومینٹی. اور یہ اپنی اگریشن سے تو یہ اس طرح کی جارحیت نہیں چل سکتی. آخر ان کے بیسٹ ایلا نے ان کو کہا ہے کہ جی آپ اتر کے آئیں اور آپ کشمیر کے حوالے سے بات کریں، آپ دوسرے ملک میں جا کے ٹھنڈے ماحول میں اپنا ذہن ٹھنڈا کریں. مطلب تو یہی ہوتا ہے نا. صحیح بات. اور وہاں بات کے منطق کی بنیاد پر، حقائق کی بنیاد پر کوئی ریزنیبل گراؤنڈ ڈھونڈے، کامن گراؤنڈ ڈھونڈے. لیکن مجھے پتہ نہیں، ابھی تو لگ رہا ہے کہ وہ کہیں بہت سے لوگ غصے میں ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بات کیسے کہی. ہاں یہ بھی بڑی سرپرائزنگ بات ہے. بالکل تھینک یو سو مچ. بالکل تھینک یو سو مچ سینیٹر شہری رحمان صاحبہ تھی. اور بھارت اس وقت ایک حالت صدمے میں، تو ذرا انہیں ٹائم لگے ریکور ہونے میں.